السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں دوستوں؟ خیریت سے ہو؟ اللہ خوش رکھے تمام دوستوں کو۔ دوستوں یہ 76 ڈگری لگائی ہے میں نے سی بینڈ، اور 76 پہ آ گیا جی ایئر وائی کا پیکج، وہ آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں کہ کس طرح ورک کر رہا ہے۔ یہ ہے آف سیٹ ڈش 4.5 فٹ، یہاں سے اوپر تک 4.5 ہے اور ادھر سے ادھر تک 4 فٹ ہے، آف سیٹ ہے، فلیٹ ڈش ہے۔ تو یہ پوزیشن دیکھ لیں، سب سے پہلے پوزیشن دیکھ لیں آپ، ایل وی پوزیشن، یہ ڈبل پن والی ہے، اور یہ تار دیکھیں جی، یہ ابھی میں نے لگایا ہے، یہ نیچے لگایا ہے، چھت کے اوپر نہیں ہے۔ یہ بیک سائڈ بھی دکھا دیتا ہوں تھوڑی سی، یہ دیکھ لیں جی، ٹھیک ہے دوستو۔ تو ابھی یہ دکھاتا ہوں میں آپ کو سگنل اس کا، یہ دیکھ لیں جی، یہ اس کا سگنل ہے، اور ابھی میں ٹیون کر کے دکھاتا ہوں آپ کو۔ یہ دیکھیں جی دوستو، یہ ہے جی اس کی ٹی پی۔ تو یہ دیکھیں جی اس کا یہ پیکج دیکھ لیں جی، کتنے چینل ہیں ٹوٹل۔ میں نے کہا چلو میں بھی لگا کے دکھاتا ہوں دوستوں کو۔ یہ آف سائڈ ہے 4.5 فٹ، اور میں آپ کو دکھاتا ہوں، یہ دیکھ لیں دوستو، یہاں پہ یہ چینل آئے ہیں، یہ دیکھ لیں جی، یہ ایئر وائی چل رہا ہے، او ایئر سپورٹ چل رہا ہے، اور میں آپ کو دکھاتا ہوں اس میں 76 کے کوئی اور چینل دکھاتا ہوں، گول ہی دکھا دیتا ہوں میں آپ کو۔ یہ بول دیکھ لیں، بول والا پیکج، ٹھیک ہے۔ یہ فیشن، یہ دیکھ لیں جی، یہ ڈزنی وغیرہ، یہ بھی اوکے ہے۔ زیادہ ٹائم میں چینل نہیں دکھا سکتا ہوں، اس کے لیے معذرت۔ تو یہ چینل آیا جی، یہ ٹی پی ایس کی، ٹی پی ایس کی نوٹ کر لیں، کسی نے لگانا ہے تو 4060-29996 30,000 لگا لیں۔ تو یہ سیدھا لگائی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اللہ حافظ۔